بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعا ہے آپ تمام دیکھنے والے دوست ساتھ خیریت سے ہوں گے تو آج میں آپ کو اپ ڈیٹ دینے کے لیے موجود ہوں دوستو ضیاء الدین ہاسپٹل گجر نالے کی سائڈ پر اور یہاں سے میں یہاں کی اپ ڈیٹ آپ کو دوں گا اور اس سے آگے بھی کوثر نیازی کے اینڈ میں بھی کام تیزی کے ساتھ جاری ہے انکروچمنٹ کا تو وہاں کی بھی میں آپ کو انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں یا نیکس ویڈیو میں اپ ڈیٹ دوں گا تو میرے ساتھ رہیے گا آج 25 اکتوبر سن 2021 اور پیر کا دن ہے تو آئیے چلتے ہیں جیسا کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے مشین ایک مکان کو ڈیمولش کر رہی ہے اور یہ جو صاحب نظر آ رہے ہیں یہ نیر صاحب ہیں آپریشن انچارج اشارہ جو کر رہے ہیں ان کی نگرانی میں یہ آپریشن یہاں پر جاری ہے اور یہ وہ کٹنگ ہے جو رہ گئی تھی اس کو ہم دوسرے الفاظوں میں سافٹ انکروچمنٹ کہہ سکتے ہیں تو مشین جو ہے جو معمولی سی جو چھوٹی چھوٹی کٹنگ ہیں ان کو بھی کرتی ہوئی جاری ہے کہیں پر بڑی بھی کٹنگ ہے ان کو بھی کٹنگ کیا جا رہا ہے اور یہ پوائنٹ ہے ضیاء الدین ہاسپٹل گجر نالے کا یہ نیر صاحب ہیں آپریشن انچارج کافی دنوں سے کچھ سبسکرائبرز اور ویورز یہ درخواست کر رہے تھے کہ ضیاء الدین ہاسپٹل کا اپ ڈیٹ دیں تو آج میں نے کہا یہاں کی اپ ڈیٹ دی جائے اور اس سے آگے انشاءاللہ تعالیٰ کوثر نیازی کی بھی میں اپ ڈیٹ دوں گا یہ وہ مکانات ہیں جو ان کو آج ڈیمولش کیا گیا ہے لوگوں کا سامان باہر رکھا ہوا ہے نالا آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل نیٹ اینڈ کلین ہوا ہوا ہے کوئی کچرا نہیں ہے یہاں پہ ابھی سامنے بھی تھوڑی بہت کٹنگ جو ہوگی جس طرح اس پوائنٹ پر ہو رہی ہے اس سائڈ پہ اسی طرح سامنے کے پوائنٹ پر بھی ہوگی یہ بیچارے نیر صاحب ہیں جو مشین چلنے سے پہلے چاروں طرف دیکھتے ہیں کوئی بندہ قریب میں تو نہیں کھڑا ہوا یہ دیکھیں آپ یہ تمام کٹنگ مشین کرتی ہوئی آ رہی ہے تو گجر نالے کے مختلف پوائنٹوں پہ اس سے پہلے میں نے آپ کو مرید گوٹ کی اپ ڈیٹ دی تھی اب میں ادھر کی ضیاء الدین کی اپ ڈیٹ دے رہا ہوں انشاءاللہ تعالی آگے کی طرف بھی جاؤں گا کوثر نیازی کے اینڈ میں تو وہاں پر کیا ورکنگ ہوئی ہے اور کتنا کام ہو چکا ہے کتنا باقی ہے وہ تمام اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا میں اور جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سافٹ انکروچمنٹ کا عمل تیزی کے ساتھ جاری ہے مختلف پوائنٹوں پہ کہیں پر جن مکانات کے اسٹے آرڈر تھے وہ کینسل ہو چکے ہیں اور ان کو ڈیمولش کیا جا رہا ہے یہاں پر بذریعہ لیبر کٹنگ کی جا رہی ہے جہاں چھوٹی چھوٹی کٹنگ ہیں دیواروں کی پلروں کی وہاں پر لیبر سے کام کیا جاتا ہے تاکہ مزید مکان کو نقصان نہ ہو تو ایک یہ چھوٹی سی اپ ڈیٹ تھی امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی نیکس ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پوائنٹ پر پھر ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پاکستان زندہ باد دعاؤں میں یاد رکھیے گا